में काफ़ी खरीदारी कर भी ली है और आज भी कर रहे हैं। कपड़े लेने आए हैं, ज्वेलरी वगैरह हम सब कुछ लेने आए हैं। चूड़ियाँ लेने आए हैं। कश्मीर बेंगल है ना, ये बहुत डिमांड में चल रहा है। ईद की तैयारियों के लिए एक और दिन मिल गया। मुल्क भर में चांद रात जुमे की शब होगी। ईद उल फितर हफ्ता 21 मार्च को मनाई जाएगी। कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा और इस्लामाबाद समेत मुल्क भर के शहरों के बाजारों में रौनकें, सिले सिलाए कपड़ों, जूतों और मेकअप की दुकानों पर रश। सजने संवरने को भी हर कोई तैयार। बरतानिया समेत यूरोप भर में मुस्लिम कम्युनिटी की बड़ी तादाद का कल ईद मनाने का ऐलान। लंदन में सबसे बड़ी और रंगारंग चांद रात। जियो टीवी और जंग के ताउन से मुनाकिद चांद रात में लोगों की गहमा गहमी। हाथों पर हिना के खूबसूरत डिज़ाइन बनवाने के लिए मेहंदी के स्टॉल्स पर ख़वातीन की लंबी कतारें। खूबसूरत मलबूसात, चूड़ियाँ, ज्वेलरी, परफ्यूम, मेकअप, खिलौने और दस्तकारी के स्टॉल्स पर भी रश। चांद रात मनाने आने वालों के लिए मज़े मज़े के खानों का भी एहतमाम। अमरीका और कनाडा में भी जुमे को ईद का इम्कान। सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक में ईद उल फितर आज होगी। भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका में ईद 21 मार्च को होगी। मलेशिया और इंडोनेशिया में चांद नजर नहीं आया। ईद हफ्ते को होगी। ईरान का इसराइली शहर हैफा पर हमला। ऑयल रिफाइनरी को निशाना बनाया गया। हैफा के मुख्तलिफ इलाकों की बिजली मुनक़ता। पासदारान इंक़लाब का कहना है कि हैफा, अशदूद और दीगर रिफाइनरीज पर पहली बार मल्टी वॉरहेड नसरुल्लाह मिसाइल इस्तेमाल किया। हमलों में खैबर शिकन, इमाद और हज कासिम मिसाइल भी इस्तेमाल किए गए। हमलों के दौरान अमरीकी F-35 जंगी तैयारे की हंगामी लैंडिंग। अमरीकी नशियाती इदारे के मुताबिक ज़राए का कहना है कि ईरानी जवाबी कार्रवाई से जहाज़ को नुकसान पहुँचा। ईरान की पारस गैस फील्ड पर हमलों के जवाब में कतर, सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात की तवानाई की तनसीबात पर ईरान के जवाबी हमले। सऊदी अरब की बहरा अहमर पर वाक़े यम्बो पोर्ट से मुतसल रिफाइनरी पर भी हमला। अबू धाबी की हबशान गैस तनसीबात और बॉब फील्ड पर मिसाइल के मलबा गिरने के वाक़यात। तनसीबात मुतासर, काम आर्जी बंद। कतर के रासलफान सनती शहर पर हमलों के बाद लगी आग पर काबू पा लिया गया। आबनाए हरमुज़ के करीब खलीज ओमान में जहाज़ पर हमला। जहाज़ में आग भड़क उठी। कुवैत की 2 रिफाइनरीज को ड्रोन से निशाना बनाया। कुवैत ने तस्दीक कर दी। मशरिक़ वस्ता में ऑयल और गैस तनसीबात पर हमलों के बाद दुनिया भर में खाम तेल और गैस की कीमतों में इजाफा। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $119 फ़ी बैरल तक जाकर कुछ नीचे आई और $114 फ़ी बैरल पर तेल की फ़रोख्त होती नजर आई। यूरोप और बरतानिया में गैस की कीमतों में इजाफा। मगरबी मीडिया के मुताबिक बरतानिया में गैस की कीमतों में 35% तक इजाफा देखा जा रहा है। ईरान जंग शुरू होने के बाद से यूरोप में गैस की कीमत तकरीबन डबल हो चुकी। कतर एनर्जी के CEO और तवानाई के अमूर के वज़ीर मुमलिकत साद अल काबरी ने कहा है कि ईरानी हमलों ने कतर की माया कुदरती गैस की पैदावारी सलाहियत का 17% ख़त्म कर दिया है, जिसकी वजह से सालाना रेवेन्यू में $20 बिलियन कमी का अंदाज़ा है। यूरोप और एशिया को LNG को सप्लाई मुतासर होने का भी ख़तरा है। LNG के हमलों के ईरान के हमलों के बायस LNG साइट्स को नुकसान पहुंचा है, जिसकी मरम्मत की जाएगी और 3 से 5 साल तक 12.8 टन LNG की सप्लाई मुतासर होगी। साद अल काबी ने कहा कि हमलों के बायस LNG साइट्स को पहुंचने वाले नुकसान के बायस कतर एनर्जी को इटली, बेल्जियम, जनूबी कोरिया और चीन के साथ LNG फराहमी के 5 साल के तवील मुद्दती मुआहदों को मजबूरन मुअत्तल करना पड़ेगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि ईरान ने अपने गैर फ़ौजी तनसीबात पर इसराइली हमले के जवाब में ताकत का छोटा सा मुज़ाहिरा किया। तहम्मुल का मुज़ाहिरा कशीदगी में कमी की दरख्वास्तों पर किया गया है। अगर ईरान के बुनियादी ढांचे पर दोबारा हमला किया गया तो तहम्मुल का मुज़ाहिरा नहीं करेंगे। जंग का खात्मा किसी भी अंदाज से हो, शहरी इलाकों में हुए नुकसानात का इज़ाला लाजमी शर्त हो। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से जंग को शतरंज से तशबीह दे दी। ईरानियों को होशियार और ज़हीन करार दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान से जंग शतरंज का एक बड़ा खेल है और हम बहुत होशियार लोगों से ये खेल खेल रहे हैं। हम इंतहाई ज़हीन और ऊंचे पैमाने का IQ रखने वाले लोगों से निमट रहे हैं।
ایران جنگ لوگوں کی سوچ سے بھی تیزی سے ختم ہو سکتی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتنیاہو کے عالمی میڈیا کو بریفنگ، کہا کہ ساؤتھ پارس پر حملہ اسرائیل نے کیا، ٹرمپ نے مزید حملوں سے روک دیا ہے۔ بولے صدر ٹرمپ کو اسرائیل نے حملوں پر مجبور کیا نہ کر سکتا تھا۔ ایران جنگ پر ٹرمپ اور میرے درمیان مکمل ہم آہنگی ہے۔ دو رہنماؤں کے درمیان اس سطح کی کوارڈینیشن پہلے نہیں دیکھی گئی۔ ٹرمپ لیڈر ہیں، میں ان کا اتحادی ہوں۔ آبنائے ہرمز پر برطانیہ، فرانس، جرمنی، اٹلی، نیدرلینڈز اور جاپان کا مشترکہ بیان جاری۔ مدد کی پیشکش، توانائی منڈیاں مستحکم کرنے کے عزم کا اظہار۔ کہا گیا ہے کہ توانائی کی منڈیوں کو مستحکم کرنے کے لیے اقدامات کریں گے۔ آبنائے ہرمز کو محفوظ گزرگاہ بنانے کی مناسب کوششوں میں شمولیت کے لیے تیار ہیں۔ کمرشل جہازوں پر ایران کے حملے قابل مذمت قرار۔ ایران سے حملے فوری بند کرنے کا مطالبہ۔ توانائی پیداوار بڑھانے پر کام کرنے کا بھی عزم۔ ایران ہمسایہ ممالک کے خلاف جارحیت روکے، آبنائے ہرمز کو محفوظ بنائے اور عالمی تجارت میں خلل پیدا نہ کرے۔ اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کا مطالبہ۔ لبنان پر اسرائیلی حملوں کی بھی مذمت۔ لبنان کی سیکیورٹی، استحکام اور علاقائی سالمیت کے لیے حمایت کا اظہار۔ اعلامیہ میں کہا کہ خلیجی ممالک کے سول انفراسٹرکچر، ہوائی اڈوں، تیل تنصیبات، سفارت خانوں اور عوامی مقامات پر حملے کسی صورت قابل قبول نہیں۔ دوسری جانب اجلاس کی سائیڈ لائن پر پاکستان، سعودی عرب، مصر اور ترکیہ کے وزرائے خارجہ کا مشاورتی اجلاس ہوا۔ خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر گفتگو۔ ایران کے مغربی علاقوں پر اسرائیلی فضائیہ کی بمباری، 12 افراد شہید۔ ایرانی افواج کا کہنا ہے کہ دشمن نے ایران کی توانائی تنصیبات پر حملہ کر کے بہت بڑی غلطی کر دی۔ جوابی رد عمل ابھی ختم نہیں ہوا۔ لبنان پر بمباری کے دوران اسرائیل نے روسی میڈیا کے نمائندے کو بھی نشانہ بنا دیا۔ رپورٹر اور کیمرامین بال بچ گئے۔ روسی صحافی اسٹیو سوینی کا کہنا ہے کہ یہ اسرائیل کی غلطی نہیں بلکہ صحافیوں پر ایک ٹارگیٹڈ حملہ تھا۔ اسرائیل سمجھتا ہے کہ ہمیں خاموش کر دے گا تو وہ بڑی غلطی پر ہے۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگزیٹ نے کہا ہے کہ ایران کی بیلسٹک میزائل بنانے کی صلاحیت کو ممکنہ طور پر بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ ایران میں 7000 فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ 11 ابدوزیں تباہ کی گئی ہیں۔ ریڈار اور دفاعی سسٹم تباہ کر دیا ہے۔ ایرانی نیوی کے 120 جہاز تباہ کر چکے ہیں۔ میڈیا بریفنگ میں کہا کہ ایران کے خلاف حملے جاری رہیں گے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس کا امریکہ اور اسرائیل سے ایران جنگ ختم کرنے کا مطالبہ۔ کہا جنگ قابو سے باہر ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے، وقت آ گیا ہے کہ یہ جنگ روکی جائے۔ سیکرٹری جنرل نے ایران سے بھی پڑوسی ممالک پر حملے روکنے اور آبنائے ہرمز کی بندش فوری ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ ایران جنگ کی مخالفت کے باعث چارلی کرک پر اسرائیلی نواز ڈونرز کی طرف سے شدید دباؤ تھا۔ قتل سے قبل چارلی کرک ایران جنگ میں نہ جانے اور اسرائیل سے تعلقات پر نظر ثانی کا مطالبہ کر رہا تھا۔ امریکہ کے نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم کے مستعفی ڈائریکٹر جو کینٹ کا انکشاف۔ کہا کہ چارلی کرک ٹرمپ کے بڑے حمایتی تھے۔ انہوں نے آخری ملاقات میں مجھے کہا کہ ہمیں ایران کے ساتھ جنگ میں جانے سے روکو، اور پھر اچانک سے اسے سرعام قتل کر دیا گیا۔ قتل کے بعد جو میسیجز سامنے آئے اس میں چارلی پر اسرائیلی نواز ڈونرز کے دباؤ کا پتہ چلتا ہے۔ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن ہمیں تحقیقات سے روکا گیا۔ جو کینٹ نے ٹرمپ انتظامیہ کے ایران کے جلد ایٹمی ہتھیار کی تیاری کے دعوے کو بھی مسترد کر دیا۔ امریکہ کی ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس تلسی گیبارڈ کا کہنا ہے کہ پاکستان کے طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل پروگرام میں ممکنہ طور پر ایسے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل بھی شامل ہو سکتے ہیں جن کی رینج امریکہ تک ہو۔ امریکی سینٹ کمیٹی میں سماعت کے دوران تلسی گیبارڈ نے کہا کہ روس، چین، شمالی کوریا اور ایران اور پاکستان جوہری اور روایتی ہتھیار لے جانے والے جدید میزائلوں پر تحقیق کر رہے ہیں جو امریکہ کو اپنی زد میں لے سکتے ہیں۔
پاکستان نے امریکی ڈائریکٹر قومی انٹیلیجنس کے پاکستان کے میزائل پروگرام سے متعلق بیان کو یکسر مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان کا میزائل پروگرام خطے میں امن و استحکام برقرار رکھنے کے لیے ہے، جارحانہ عزائم کا حصہ نہیں۔ پاکستان کے میزائل پروگرام کی بین البراعظمی حد مارج سے کہیں کم ہے۔ پاکستان کا میزائل پروگرام قابل اعتبار کم از کم دفاعی صلاحیت کے اصول پر قائم ہے۔ بھارت کی 12,000 کلومیٹر سے زائد رینج میزائل صلاحیتیں علاقائی سلامتی سے بڑھ کر تشویش کا باعث ہیں۔ پاکستان کی تصویراتی صلاحیتیں مکمل طور پر دفاعی نوعیت کی حامل ہیں۔ تصویراتی صلاحیتوں کا مقصد قومی خود مختاری کا تحفظ ہے۔ پاکستان امریکہ کے ساتھ باہمی احترام، عدم امتیاز اور حقائق پر مبنی تعلقات کا خواہاں ہے۔ جنوبی ایشیا میں امن، سلامتی اور استحکام کے لیے متوازن اور ذمہ دارانہ رویہ ضروری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان کا رابطہ۔ وزیر اعظم کا خطے میں کشیدگی بالخصوص ترکی پر میزائل حملوں کی مذمت، کہا پاکستانی قوم ان مشکل حالات میں ترک بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا کہ کشیدگی کا حل مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ وزیر اعظم کا اردن کے فرما روا شاہ عبداللہ دوم بن الحسین سے بھی ٹیلی فونک رابطہ، عید کی مبارکباد دی۔ دونوں رہنماؤں کا مشرق وسطیٰ کی بدلتی ہوئی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ پاکستان کے 3 ٹیلی کام آپریٹرز کو 5G اسپیکٹرم لائسنس جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تقریب سے خطاب میں 5G اسپیکٹرم کی نیلامی کو سراہا، کہا پاکستان کے ہر کونے، گاؤں، دیہاتوں میں ٹیکنالوجی لے کر جائیں گے۔ فیلڈ مارشل سید آصف منیر کا دہشت گردوں کے مکمل خاتمے کا عزم، کہا دہشت گردوں اور ان کے ٹھکانے جہاں کہیں بھی ہوئے نشانہ بنایا جائے گا۔ پاکستان کے خلاف افغان سرزمین کا استعمال کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ فیلڈ مارشل کی راولپنڈی میں اہل تشیع علماء سے ملاقات۔ ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل نے کہا کہ اتحاد، رواداری اور قومی یکجہتی کے فروغ میں علماء کا کردار کلیدی ہے۔ غلط معلومات اور فرقہ وارانہ بیانیے کی روک تھام کے لیے علماء اپنا کردار ادا کریں۔ پاکستان میں تشدد کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مذہبی جذبات کو ملک میں تشدد بھڑکانے کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ علماء کی تشدد کی بھرپور مذمت۔ امن و استحکام کے لیے سیکیورٹی اداروں کی حمایت کا اعلان۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش۔ ماڑی پور میں ژالہ باری۔ 2 روز بارش کے بعد کراچی میں آج موسم صاف اور دھوپ نکلی رہے گی۔ ہفتے کو مضافاتی علاقوں میں بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق عید کے پہلے روز کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 24 سے 27 مارچ کے دوران کراچی میں بھی بارش کا امکان۔ آزاد کشمیر، پنجاب، خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش اور برفباری سے موسم سرد۔ گلگت بلتستان کے ضلع استور میں بھی بارش اور بالائی علاقوں میں برفباری کا سلسلہ وقفے سے جاری۔ وادی نیلم میں لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند جاگراں ویلی روڈ ٹریفک کے لیے بحال کر دیا گیا۔ سوات اور ملاکنڈ میں بھی بارش سے موسم سرد۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارش کی پیش گوئی۔ لاہور میں بارش کے بعد موسم خوشگوار۔ حکومت پنجاب کا لاہور کی سڑکوں، گلیوں اور یونیورسٹی کا درجہ پانے والے سرکاری کالجز کا پرانا نام بحال کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں قدیمی شہر میں مریم زمانی مسجد اور دیگر تاریخی عمارتوں کو بحال کیا جائے گا۔ گوادر میں خواتین کے لیے اپنی نوعیت کے پہلے اور منفرد ویمن بازار کا انعقاد۔ ویمن بازار میں گوادر اور گرد و نواح کے علاقوں کی مقامی خواتین اور بچوں کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کہنا ہے کہ عید ویمن بازار خواتین کو تفریح اور معاشی خود مختاری کے مواقع فراہم کرنے کی مثبت کاوش ہے۔ حکومت خواتین کو عزت، تحفظ اور باوقار مواقع فراہم کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ وزیر مملکت خزانہ بلال اظہر کیانی نے کہا ہے کہ ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم کے تحت استعمال کی مدت 9 ماہ سے بڑھ کر 18 ماہ کر دی۔ برآمد کنندگان اب درآمد شدہ خام مال پر 0 ڈیوٹی اور درآمدی مرحلے کی ٹیکس سہولت حاصل کر سکیں گے۔ استعمال کی مدت میں اضافے سے برآمد کنندگان کی لاگت کم ہوگی۔ اس فیصلے سے بالخصوص چھوٹے اور درمیانے درجے کے برآمد کنندگان کو فائدہ پہنچے گا۔ 18 ماہ کی مدت سے مزید 6 ماہ تک کی توسیع بھی کیس ٹو کیس بنیاد پر دی جا سکے گی۔
बाज़ारों में गहमा गहमी अपने उरूज पर, हर तरफ ईद की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी। ख़वातीन हो या बच्चे, सभी मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स का रुख कर रहे हैं। दुकानदार मुख्तलिफ अंदाज में ख़रीदारों को मतवज्जा कर रहे हैं। कहीं चूड़ियों की खनक है तो कहीं जूतों की ख़रीदारी में रश। लोगों का कहना है कि कपड़ों की तैयारी मुकम्मल हो चुकी, अब बारी है जूतों और दीगर लवाजमात की। वहीं दुकानदारों का गिला है कि लोग नए ट्रेंड्स के चक्कर में रिवायती खुसरों को भूल रहे हैं। इस तरह हम कपड़ों का ख्याल रखते हैं ईदों पे, इस तरह हमें अपने चेहरे का और बालों का भी खास ख्याल रखना चाहिए। कैराटिन करनी है तो फेशियल करना है, कैसे ईद की खुशियाँ हो रही हैं तो हमने भी ऐसे खुशियाँ मनानी है, तो ईद के दिन हम भी प्यारे लगेंगे तो लोग हमको देखेंगे। बाल बनाना, दाढ़ी बनाना और फेशियल करना भी बहुत ज़रूरी है कि कपड़ों के साथ साथ इंसान भी अच्छा लगे ना। ईद मोड ऑन हो गया, शॉपिंग तकरीबन मुकम्मल, अब बारी है पर्सनल ग्रूमिंग की। औरतों के साथ मर्द हजरात भी सैलून का रुख कर रहे हैं। उनका कहना है कि अच्छे कपड़ों के साथ अपने रंग रूप का ख्याल करना भी ज़रूरी है। कोई हेयर कट करवाने आया है तो कोई फैशन। ईरान पर जंग मुसल्लत करने के बरतानिया पर इक़्तिसादी असरात। बैंक ऑफ इंग्लैंड का शरह सूद 3.75% पर बरकरार रखने का फैसला। जंग शुरू होने से पहले इक़्तिसादी तज्ज़ियाकारों ने शरह सूद में कमी की पेशगोई की थी। शरह सूद में कमी से लाखों अफराद को मॉर्गेज की माहाना अदायगी की रकम में बचत होती। जंग के सबब रवां बरस शरह सूद में कमी के हवाले से गैर यकीनी सूरत हाल, इजाफे का खतरा भी मौजूद। दोस्ती रिश्तेदारी में कैसे कन्वर्ट हुई? बस अल्लाह की तरफ से आमद आई और मैं पीछे पड़ गया और 1 साल पीछे पड़ा रहा, और 1 साल के बाद इन्होंने मैं लाइक हाँ बोली, तो जैसी हाँ बोली तो मैंने वक्त नहीं लगाया और फटाफट शादी कर ली। आप साथ ही लेके जाते थे काजी साहब को हर वक्त? हाँ, मैं कभी भी हाँ बोलते। एक साल की जद्दोजहद के बाद गौहर को कुबरा कैसे मिली? कुबरा को ब्रेकअप के दौरान शादी का एहसास कब हुआ? कुबरा गौहर को अकेले डिनर पर क्यों नहीं जाने देती? देखिए ईद के पहले दिन अदाकार गौहर रशीद और उनकी अहलिया कुबरा खान को, और ईद के दूसरे दिन गुलकार और समाजी रहनुमा शहजाद रॉय को प्रोग्राम हंसना मना है में रात 11 बजे सिर्फ जियो न्यूज़ पर। इतने शरारती थे कि आपकी कुछ चीजें कट भी गई, छोटी हो गई। उंगलियां आपकी कट के छोटी हो गई। कौन सी उंगली आपकी कट के छोटी हो गई? शहजाद भाई, तो आप बाथरूम जाने का इशारा कहते होंगे, लोग सीरियसली लेते होंगे। फिल्म बुल्ला की हर तरफ धूम, दुनिया भर में चर्चा। सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर फिल्म का ट्रेलर छा गया। 30 बैनुल अक़वामी फिल्मों के मुकाबले में चौथा नंबर कामयाबी को जाहिर कर रहा है।